بس ساعت ذك جو شده شو تطلع سيلبر پان مسالا سب کی زبان پر سپریم کورٹ نے ہماری نیائے پالیکا نے اس ذمہ داری کا بخوبی نروہن کرنے کا پریاس کیا ہے آپاتکال جیسا کالا دور بھی آیا تب نیائے پالیکا نے سمویدھان کی رکشہ میں اہم بھومی کا نبھائی جب جب دیش کی سرکشہ کا پرشن آیا تب نیائے پالیکا نے راشٹر ہت سروں پر ہی رکھ کر بھارت کی ایکتا کی بھی رکشہ کی ساتھیوں ہمارے لوکتنتر میں نیائے پالیکا سمویدھان کی سمرکشک مانی گئی ہے یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے ہم سنتوش کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے ہماری نیائے پالیکا نے اس ذمہ داری کا بخوبی نروہن کرنے کا پریاس کیا ہے آزادی کے بعد نیائے پالیکا نے نیائے کی بھاونا کی رکشہ کی آپاتکال جیسا کالا دور بھی آیا تب نیائے پالیکا نے سمویدھان کی رکشہ میں اہم بھومی کا نبھائی مولک ادھکاروں پر ہوئے پرہار تو سپریم کورٹ نے ان کی رکشہ بھی کی اور یہی نہیں جب جب دیش کی سرکشہ کا پرشن آیا تب نیائے پالیکا نے راشٹر ہت سروں پر ہی رکھ کر بھارت کی ایکتا کی بھی رکشہ کی ہے ان سب اپلبدھیوں کے بیچ میں ان یادگار 75 برسوں کے لیے آپ سبھی ودوجنوں کو بہت بدھائی دیتا ہوں ساتھیوں بیتے 10 برسوں میں ایک کو سگم بنانے کے لیے دیش نے کئی پریاس کیے ہیں کورٹس کے موڈرنائزیشن کے لیے مشن لیول پر کام ہو رہا ہے اس میں سپریم کورٹ اور جوڈیشری کے سہیوگ کی بڑی بھومیکا رہی ہے آج ضلع نیائے پالیکا کا یہ کارکم بھی اسی کا ایک اور ادھارن ہے اس کے پہلے یہاں کئی لوگوں نے الیکھ بھی کیا سپریم کورٹ اور گجرات ہائی کورٹ نے مل کر آل انڈیا ڈسٹرکٹ کورٹ ججز کانفرنس کا آیوجن بھی کیا تھا اس طرح کے آیوجن ایج آف جسٹس کے لیے بہت ہی ضروری ہے مجھے بتایا گیا ہے یہاں بھی اگلے 2 دنوں میں کئی مہتوپورن مدوں پر چرچا ہوگی پینڈنگ کیسز کا مینجمنٹ ہیومن ریسورس اور لیگل فیٹرنیٹی کی بہتری آپ نے چرچا کے لیے سبھی ضروری وشے طے کیے ہیں مجھے خوشی ہے کہ سب کے ساتھ اگلے 2 دنوں میں ایک سیشن جوڈیشل ویلنس پر بھی رکھا گیا ہے پرسنل ویلنس سوشل ویل بینگ کی سب سے پہلی ضرورت ہے اس سے ہمیں ہمارے ورک کلچر میں ہیلتھ کو پرائیورٹی دینے میں مدد ملے گی ساتھیوں ہم سب جانتے ہیں آزادی کے امرت کال میں 140 کروڑ دیش واسیوں کا ایک ہی سپنا ہے وکست بھارت نیا بھارت نیا بھارت یعنی سوچ اور سنکلپ سے ایک آدھونک بھارت ہماری نیائے پالیکا اس ویژن کا ایک مضبوط ستمبھ ہے خاص طور پر ہماری ڈسٹرکٹ جوڈیشری
डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी भारतीय न्यायपालिका की व्यवस्था का एक आधार है। देश का सामान्य नागरिक न्याय के लिए सबसे पहले आप ही का दरवाजा खटखटाता है, इसलिए ये न्याय का प्रथम केंद्र है, ये पहली सीढ़ी है। हर तरह से सक्षम और आधुनिक हो ये देश की प्राथमिकता है। मुझे विश्वास है ये राष्ट्रीय सम्मेलन, इसमें हुए विमर्श देश की अपेक्षाओं को पूरा करने में मदद करेंगे।